صوبائی وزیر ثقافت کی زیر صدارت فنکاروں کی مالی معاونت اور ہیلتھ کارڈ کے اجرا سے متعلق اجلاس ہوا ہے۔ فلم اداکارہ نگہت بٹ اور نجمہ کامران کے لیے مالی معاونت کی منظوری دے دی گئی مزید ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے عاقب تنویر سے۔ عاقب تنویر بتائیے گا، دو فنکاروں کی مدد کا اعلان تو کر دیا گیا، باقیوں کا کیا ہوگا؟ دیکھیں، یہ جو اجلاس ہے صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت جاوید حسن چوہان کی زیر صدارت، اس میں ایک تو فنکاروں کی مالی معاونت اور ہیلتھ کارڈ کے اجرا کے متعلق فیصلے کیے گئے ہیں، جس میں جو دو اداکار ہیں ان کے مالی معاملات کا فیصلہ بھی کیا گیا اور منظوری بھی دے دی گئی ہے۔ جس کے ساتھ ساتھ جو فنکاروں کو دی جانے والی خاص طور پہ جو مراحت اور وظائف ہیں اس کو یقینی بنانے کے لیے جو میکانزم ہے وہ بھی تیار کیا جائے گا۔ تو صوبائی وزیر کی جانب سے بتایا گیا کہ جو چھوٹے چھوٹے وظائف ہیں وہ فنکاروں کے لیے اور مالی مسائل کے حل کے لیے ناکافی، جس کے لیے خصوصی پیکیج ایک تو متعارف کروا رہے ہیں، اور جو دیگر آرٹسٹ ہیں اور فنکار ہیں ان کے لیے ویلفیئر فنڈ کا آغاز پھر سے کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو وائس آف پنجاب کے حوالے سے ٹیلنٹ تلاش کیا جا رہا تھا اس کے لیے بھی انہوں نے اعلان کیا کہ 16 فروری سے پورے پنجاب کے 4 جو اضلاع ہوں گی، ڈویژن ہوگی، وہاں پہ وائس آف پنجاب کے نام سے جو سریلی آوازیں ہیں وہ بھی سنیں گے، اور آڈیشن کا باقاعدہ جو آغاز ہے وہ ملتان سے کیا جائے گا، جس میں جو فنکاروں کو موقع بھی ملے گا اور ان کے آڈیشن وغیرہ بھی ہوں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو آرٹسٹ ہیں، جو فنکار حضرات ہیں، ان کے لیے مالی معاونت کے لیے بہتر جو اقدامات اور پالیسیاں جو ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف گورنمنٹ ساتھ ساتھ لا رہی ہے۔ فنکاروں کی مالی معاونت کی منظوری دے دی گئی، شکریہ عاقب تنویر۔